अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जंजीर टीवी के प्रोग्राम वक्त की बात में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जुल्फ़कार अली भुट्टो के अदालती कत्ल और इस अदालती कत्ल के ख़िलाफ़ दायर किए गए सदारती रेफरेंस पर। नाज़रीन, ये बात एक अय्या हकीकत है कि जुल्फ़कार अली भुट्टो पाकिस्तान की तारीख़ का एक बहुत बड़ा नाम और एक नाकाबिले फरामोश किरदार है। वैसे तो भुट्टो शहीद ने एक तारीख साज ज़िंदगी गुजारी, मगर इनकी फांसी की सज़ा ने इन्हें मज़ीद यादगार शख्सियत बनाने में ज़्यादा अहम किरदार अदा किया। नाज़रीन, ये बात कौन नहीं जानता कि भुट्टो की मौत को अदालती कत्ल भी कहा जाता है। पीपल्स पार्टी ने भुट्टो की फांसी की सज़ा पर अमल दरामद के फ़ौरन बाद इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना शुरू कर दी थी। ज़िया मार्शल्लाह के जबर के दौर में इस आवाज़ को अगरचा बुलंद होने से रोकने का हर हरबा इस्तेमाल किया गया, मगर फिर भी इसे दबाया नहीं जा सका था। वक्त गुजरने के साथ साथ भुट्टो के अदालती कत्ल के ख़िलाफ़ उठने वाली आवाज़ें न सिर्फ ज़्यादा बुलंद हुईं, बल्कि इन आवाज़ों की हमायत में इजाफा भी होता चला गया। ये आवाज़ें तो बुलंद होती रहीं, मगर जिन अदालतों ने भुट्टो को सज़ा दी थी, इनके अंदर चेहरे बदलने के बावजूद इनका किरदार इस हद तक तब्दील ना हुआ कि अदल के ईवानों का दरवाज़ा खटखटाकर नए आने वालों को ये एहसास दिलाया जा सके कि वहाँ साबका साहिब इख्तियार किस तरह का इंसाफ करते रहे और किस तरह इंसाफ की रूह को पामाल करते रहे। भुट्टो की फांसी के 32 बरस बाद इसके वर्षा में उस वक़्त भुट्टो की फांसी के ख़िलाफ़ दरख्वास्त देने का हौसला पैदा हुआ, जब एक तहरीक के बाद अदालतों में बहाल होने वाले जजों ने यह दावा किया कि अब वो आज़ाद हैं और आइंदा किसी के दबाव में आकर फैसले नहीं करेंगे। जजों के इस दावे पर यकीन करते हुए 2 अप्रैल 2011 को पीपल्स पार्टी के सदर आसिफ अली जरदारी की हुकूमत ने एक सदारती रेफरेंस के जरिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा की कि भुट्टो की फांसी का केस दोबारा खोलकर इस अदालती गलती की तस्हीह की जाए, जिसका एतराफ़ फांसी सुनाने वाले एक जज सरेआम कर चुके हैं। इस सदारती रेफरेंस पर समाअत का आगाज़ तो हो गया, मगर जनवरी 2012 के बाद से अब तक इस सदारती रेफरेंस पर समाअत दोबारा ना हो सकी। जुल्फ़कार अली भुट्टो की सज़ाए मौत के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में दायर होने वाले रेफरेंस पर पीपल्स पार्टी और भुट्टो ख़ानदान के हामी, भुट्टो के मुखालफ और गैर जानबदार कानूनदान अपनी अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। कानूनी तबसरों के साथ इस रेफरेंस पर इजहार ख्याल का सिलसिला सियासी मैदान में भी शुरू हो चुका है। जुल्फ़कार अली भुट्टो को उनकी ज़िंदगी में ही कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर एक नामवर सियासतदान तस्लीम किया जा चुका था। भुट्टो की फ़िक्र से वाकिफ़ लोग बहुत बेहतर तौर पर जानते हैं कि इनकी सज़ाए मौत की वजह कत्ल के इल्ज़ाम की बजाय इनका सियासी तर्ज़ अमल था। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि जिस दौर में भुट्टो को फांसी दी गई, इस दौर की बैनुल अक़वामी सियासत ने भी उनकी सज़ाए मौत के फैसले में अहम किरदार अदा किया। जब सदर जरदारी ने भुट्टो की सज़ाए मौत के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया, तो उसी तसलसल में ये कहा गया कि जहां भुट्टो की सज़ाए मौत के फैसले के लिए इस दौर की मुल्की और बैनुल अक़वामी सियासत ने अहम किरदार अदा किया, वहाँ इनकी सज़ाए मौत के ख़िलाफ़ दायर रेफरेंस का फ़ैसला भी मुल्की सियासत पर अपने ख़ास असरात मुरतब करेगा। नाज़रीन, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके जोग्राफियाई वजूद के क़याम और जोग्राफियाई तब्दीलियों पर इलाक़ाई सियासत और लोगों के रवैयों ने वाज़ह असरात मुरतब किए। भुट्टो की सज़ाए मौत पर नज़रसानी के रेफरेंस का फ़ैसला पाकिस्तान की सियासत के साथ इसके जोग्राफिया समेत मुख्तलिफ इलाक़ों में लोगों के समाजी और मुआशी तल्लुकात पर भी असरअंदाज होगा।
بھٹو ایک بہت بڑا سیاسی لیڈر تھا. اس کی قائم کردہ پیپلز پارٹی آج بھی اس کے نام پر ووٹ حاصل کر کے اقتدار کے ایوانوں تک پہنچ جاتی ہے. اس کے باوجود بھٹو کا نام اب بھی قانون کے ریکارڈ میں ایک سزا یافتہ انسان کے طور پر درج ہے. بھٹو کو پھانسی کی سزا سنانے والے ایک جج نسیم حسن شاہ کے اعتراف کے بعد کہ انہوں نے بھٹو کی پھانسی کا فیصلہ دباؤ میں آ کر دیا تھا، اب بھٹو کو بے گناہ سمجھنے والے لوگوں کی تعداد میں نہ صرف پہلے سے زیادہ اضافہ ہو چکا ہے بلکہ ایسے لوگوں کے پاس بھٹو کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے پہلے سے زیادہ مواد بھی موجود ہے. بھٹو کی سزائے موت کو جائز سمجھنے والی کچھ گنی چنی آوازیں گو اب بھی موجود ہیں، تاہم یہ آوازیں اس قدر کمزور ہیں کہ بھٹو کو بے گناہ قرار دینے والی پرزور اور بلند آہنگ آوازوں کے نیچے دب کر رہ گئی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جناب اطہر من اللہ جب بطور وکیل ججوں کی بحالی کی تحریک میں سرگرم تھے تو انہوں نے ایک نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں یہ بتایا تھا کہ ان کے پاس ایک ایسی آڈیو ٹیپ موجود ہے جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بھٹو کو پھانسی کی سزا سنانے والے چیف جسٹس شیخ انوار الحق نے جسٹس صفدر شاہ کو بھی بھٹو کی پھانسی دینے کے عمل میں اپنا ہمنوا بنانے کی سرتوڑ کوششیں کی تھی مگر وہ کامیاب نہ ہو سکے. بھٹو کا کیس 1978-79 کے درمیان عدالتوں میں زیر سماعت رہا، جس کے بعد 4 اپریل 1979 کو انہیں پھانسی دے دی گئی. بھٹو کے عدالتی قتل کے حوالے سے اب یہ خیال ایک حقیقت بن چکا ہے کہ بھٹو کو پھانسی کی سزا دینے میں قانون کی بجائے ضیاء الحق کی آمرانہ طاقت نے مرکزی کردار ادا کیا تھا. جس بھٹو کو ضیاء الحق نے عدالتوں کے ذریعے قتل کروایا، تاریخ نے اس بھٹو کے حق میں فیصلہ سنا دیا ہے. یہاں بہت سے ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے بھٹو کو پھانسی کی سزا سنانے والے ججوں کے شان میں بہت سارے قصیدے پڑھے تھے، مگر تاریخ کے فیصلے کے بعد اب ان لوگوں کے لیے ایسے قصیدے پڑھنا ممکن نہیں رہا ہے. جس انوار الحق نے جسٹس صفدر شاہ کو اپنے ساتھ ملانے کی ناکام کوشش کی، اس جسٹس انوار الحق کی وفات پر لاہور سے تعلق رکھنے والے ایک معروف صحافی مجیب الرحمان شامی نے 8 مارچ 1995 کو ایک تعزیتی کالم میں یہ لکھا تھا کہ انوار صاحب ایک صاف ستھرے اور دیانتدار انسان تھے. تاریخ کا فیصلہ بھٹو کے حق میں آنے کے بعد اب کیا شامی صاحب جیسے کالم نگاروں کے لیے یہ ممکن ہے کہ بھٹو کو ضیاء کے کہنے پر پھانسی کی سزا سنانے والے سابق چیف جسٹس انوار الحق کے لیے اپنے 1995 میں تحریر کردہ الفاظ کو دہرا سکیں؟ جسٹس انوار الحق کی وفات پر صرف مجیب الرحمان شامی نے ہی نہیں بلکہ میاں نواز شریف نے بھی یہ بیان دیا تھا کہ جسٹس انوار الحق ایک ایسے نڈر اور بے باک انسان تھے جنہوں نے عدلیہ کو ہر دباؤ سے پاک رکھا. کیا میاں نواز شریف اب بھی جسٹس انوار الحق کے لیے اپنے سابقہ خیالات کو دہرا سکتے ہیں؟ شاید میاں نواز شریف کے لیے موجودہ حالات میں ایسا کرنا ممکن نہیں، کیونکہ جس ضیاء الحق نے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی میں اہم کردار ادا کیا تھا، میاں نواز شریف نے ایک عرصہ قبل 17 اگست کو اس کی قبر پر جا کر ہاتھ لہراتے ہوئے یہ کہنا چھوڑ دیا تھا کہ وہ ضیاء الحق کا ادھورا مشن پورا کریں گے. اس طرح کی باتوں کی اہمیت کے ساتھ ساتھ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی سزائے موت کے خلاف دائر ریفرنس کی سماعت اب بھی طویل عرصہ سے سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے. اس ریفرنس کے مزید زیر التوا رہنے سے امتیازی رویوں کے پہلے سے موجود احساس میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. سزائے موت کے خلاف ریفرنس پر عدالت جو بھی فیصلہ دے گی، اس کے اثرات پاکستان کی سیاست پر ضرور مرتب ہوں گے. اس ریفرنس کے فیصلے کے بعد ملک کے عوام پر اس طرح کے اثرات بھی مرتب ہو سکتے ہیں کہ وہ یہ سوچنا شروع کر دیں کہ اب یہاں اللہ کے زبان اور قومیت کی بنیاد پر تفریق کا تصور ختم ہو چکا ہے.
لیکن اگر یہ ریفرنس مزید زیر التوا رکھا گیا تو پھر یہ شک یقین میں بدل سکتا ہے کہ یہاں صوبائی اعتبار سے لوگوں کو برتر اور کم تر سمجھ کر فیصلے کیے جانے کا سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ عدالتیں کیا سوچتی ہیں؟ عدالتیں اس ریفرنس کے بارے میں کیا فیصلہ کریں گی؟ یہ ہمیں اور پاکستان کے عوام کو اس بات کا انتظار ہے، مگر بھٹو کے حق میں تاریخ اپنا فیصلہ ان عدالتوں سے بہت پہلے سنا چکی۔ خدا حافظ۔